गॉल ब्लैडर स्टोन्स, पित्ते की पथरियाँ, पित्ते का ऑपरेशन, पित्ते से रिलेटेड जितने भी इशू आ रहे होते हैं, ये बहुत तेज़ी से फैलने वाली बीमारी बन गई है। हर दूसरे पर्सन को इसका इशू है, लेकिन उसे पता तब चलता है जब वो काफ़ी हद तक वो बिगड़ चुका होता है और अंदर पथरियाँ बन चुकी होती हैं। तब जाके जब वो नालियों में फंसने लगती हैं, तब जाके उसको पता चलता है कि ओहो हमारे साथ तो ये इशू चल रहा है। और इसमें 80% औरतें हैं, मर्द 20% हैं जिनको ये इशू आ रहा है पाकिस्तान और इंडिया में, और 80% औरतें हैं। बल्कि यूएसए में एक साल में 2 लाख से 3 लाख तक के जोन से है ना, ये इसके ऑपरेशन गॉल ब्लैडर के और इससे रिलेटेड, इसकी पेन से रिलेटेड केसेस आए हैं। अब उसकी वजह क्या है? हम लोगों का गलत लाइफ स्टाइल और हम लोगों की गलत किस्म की डाइट, वो वजह बन रही हैं। और औरतों में क्यों ज़्यादा हो रहा है? उसकी वजह है थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड जब औरतों का ख़राब होता है तो उसके साथ लिवर का कनेक्शन होता है। जब लिवर उनका, जिन औरतों का को थायराइड का प्रॉब्लम है, हर औरत को का लिवर इशू है, ठीक है। उसका रिपोर्ट में तो वो टेस्ट कराती हैं, मेरे पास कंसल्टेंसी के लिए आती हैं, उनके रिपोर्ट टेस्ट वो जी ठीक है, उसके लिए हम लोगों ने लिवर का टेस्ट कराया, वो ठीक आए हैं। क्योंकि वो टेस्ट में तब आता है जब 80% ख़राब हो चुका होता है लिवर, तब वो टेस्ट में आता है लिवर का डैमेज, तो आप पता ही नहीं चलता है। तो वो अंदर उनके थायराइड का आ गया टेस्ट में कि वो नहीं बन रहे हैं, T4 T3 अच्छे से नहीं बन रहे हैं, नहीं काम कर रहे हैं, तो उनके पीछे उनका लिवर का इशू है। तो इस वजह से इन औरतों की तादाद के ज़्यादा होने की वजह यही है। तो आज के वीडियो में मैं ये बताऊंगी कि गॉल ब्लैडर स्टोन्स को और गॉल ब्लैडर को किस तरह से आप लोग लेके ठीक कर सकते हैं, और आप लोगों ने अपनी डाइट के थ्रू, अपने लाइफस्टाइल के थ्रू इसे ठीक करना है। यही सब मैं आप लोगों को आज समझाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लिसन योर बॉडी। मैं अपनी न्यूट्रिशन, हेल्थ, डिजीज़, एक्सरसाइज, स्टडी की बेस पे लोगों की हेल्थ को इम्प्रूव कर रही हूँ, उन लोगों का लाइफस्टाइल चेंज करके, उन लोगों की डाइट चेंज करके। आप लोग भी आए हमारे साथ, वीडियो सुने, समझें, उनको इम्प्लीमेंट करें और अपनी लाइफ चेंज करें। अब यहाँ पर गॉल ब्लैडर का अब इशू, अब इसका कनेक्शन गट के साथ भी बन रहा है। अब यहाँ पे इशू आया गॉल ब्लैडर का, उसका मतलब है कि उसके पीछे लिवर असल वजह लिवर है पीछे। ये पित्ता जो सा होता है, ये सिर्फ एक स्टोर कर रहा होता है, ठीक है। उसको बाइल को, जो बाइल साल्ट होता है, वो स्टोर करता है हमारे अगले खाने तक। जब हम खाना खाते हैं तो उस टाइम तक वो उसे स्टोर करेगा। अब यहाँ पर ना इसकी गलत फहमी हो रही होती है कि शायद हमें दिल का दर्द हो गया है, शायद हम लोगों को पेट का दर्द है। वो लोग इसमें कंपैरिजन नहीं कर पाते हैं। उसको आप लोगों ने अपनी सिम्टम्स को समझ के, एक तो ये कि ये खाने के आधे 1 घंटे के बाद होगा, क्योंकि जब आपने खाना खाया उसके अंदर जो फैट है, ये जो बाइल होता है ना, ये इसकी प्रोडक्ट है लिवर की, ठीक है। ये सिर्फ पित्ते में जाके स्टोर होता है, पित्ता सिर्फ उसे रिलीज़ करता है। जब हम खाना खाते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो वो रिलीज़ करेगा उसको, बाइल साल्ट को, जो कि जाके फैट को हज़म कराने में मदद करता है। अब खाना खाया तो खाना जब हज़म होने लगेगा तो उसमें जो फैट होगा उसके लिए बाइल ने आना है वहाँ से। अब तब उस टाइम पे फिर पेन शुरू होता है, जब वो नहीं निकल पाता है, जब वो नालियों में आके फंस रहा होता है, उसमें कचरा होता है, ठीक है। एक तो वो लिवर से जब वो पित्ते में आएगा वहाँ फंस सकता है, क्योंकि उसमें कचरा होगा, वो प्योर फॉर्म में नहीं होगा वो बाइल। तो जब उसमें गुजर रहा होगा, तब वो जब गुजरता है, फंसता है वहाँ पर वो कचरा, तो तब पेन होता है। जब वो बाइल से, पित्ते से रिलीज़ होता है हमारे उसमें छोटी आंत में जाने के लिए, डाइजेशन को डाइजेस्ट कराने के लिए हमारी फ़ैट को, तब पेन होता है जब वहाँ पर फंस रहा होता है। जिनके एमरजेंसी में ऑपरेशन होते हैं वो इसी वजह से होते हैं कि उनके छोटे छोटे स्टोन बन जाते हैं और वो स्टोन वहाँ आके फंस जाते हैं, ठीक है। 100% जो ऑपरेशन है वो जेन्युइन तौर पे नहीं होते हैं, क्योंकि इन स्टोन्स को डाइट से, लाइफस्टाइल से ख़त्म किया जा सकता है। जिन लोगों को ये फंसते हैं स्टोन आके, वो एमरजेंसी ऑपरेशन बन जाता है, ठीक है। तो अब सारे ही नहीं होते हैं, ये भी आपने माइंड में रखना है। अब आप लोगों ने किस तरह से अपने लेके चलना है सिलसिले को, आप खुद वो समझें, सुनें और उससे फिर सोचें कि हम लोग अपनी डाइट को चेंज करें, अपने लाइफस्टाइल को चेंज करें। तो आप लोग अगर अपने लिवर पे काम कर लेंगे ना, तो आप लोग अपने इसको पित्ते को आप लोग बचा सकते हैं। पित्ता बहुत ज़रूरी है, इसमें स्टोर होना है आके, उसका स्टोर रूम ही नहीं है तो वो सीधा जाके फिर वो नाली उसमें फेंक देते हैं मैदे के अंदर, तो फिर वहाँ पे फिर वो जा रहा होता है। जब यानी कि उसका क्या मतलब हुआ, जब वो प्रोड्यूस हो रहा है लिवर से, उसमें जाके वो मैदे में जाके वो गिर रहा है, खाना खाया नहीं खाया, वो वहाँ से गिरी जा रहा है। हमें कितनी मकदार चाहिए वो सब डिसाइड होती है, ठीक है। लेकिन इसमें डिसाइड नहीं होती, इसमें वो बस उसका वहाँ पे जा रहा होता है। जहाँ से जब स्टोर से निकलता है ना, तो वो जितनी ज़रूरत होती है स्टोर से उतनी चीज़ इशू होती है, ठीक है। इस कंसेप्ट को आप लोगों ने समझना है, ऑपरेशन सोल्यूशन नहीं है इसका।
اچھا، اب آپ لوگوں نے اس کا رات کے ٹائم بھی آپ کو پین ہو سکتا ہے 12 بجے کے قریب، اور اس کو آپ لوگ پیٹ کے درد سے بھی لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ سینٹر میں بھی چلا جاتا ہے نا. یہاں پہ رائٹ سائڈ پہ ہوگا پین آپ کا، پتا یہاں پہ ہوگا، یہاں پہ ہوتا ہے پتا، تو یہاں پہ پھر نالیوں سے جب وہ انٹسٹائن میں جاتا ہے تو یہاں سینٹر میں آ کے یہاں پہ یہ پین ہوتا ہے، بیک میں بھی اور آگے بھی. ٹھیک ہے، تو وہ معدے کا درد بھی آپ لوگوں کو سمجھیں گے کہ شاید معدے کا درد ہے، بیک پہ بھی جائے گا، شاید ہماری پسلیوں کا درد ہے، شاید ہمارے دل کا درد ہے. تو وہ یہ ساری چیزوں کو نا مکس کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگ. تو لیکن آپ لوگ اپنے ایک سمٹم رکھیں گے کہ بھائی کھانے کے بعد ہو رہا ہے، یہ کھانے کے ایک ڈیڑھ گھنٹے کے بعد ہو رہا ہے. اس کے علاوہ اسی ٹائم پہ ہو رہا ہے ہر مرتبہ، ٹھیک ہے، اور نان سٹاپ ہو رہا ہے. یہ چیزیں آپ لوگ اپنے نوٹس کر کے نا تو آپ لوگ وہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم لوگوں کو یہ ایشو ہے اور ہم لوگوں کو کیئر کی ضرورت ہے، ہم لوگوں کو اپنی ڈائٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے، اپنا لائف اسٹائل چینج کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ ساری چیزوں کو آپ لوگوں نے نوٹس رکھنا ہے. اب آپ لوگوں نے اس میں ٹھیک اب کس طرح سے کرنا ہے. جن لوگوں کا ٹھیک ہے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہماری خرابی نہ ہو، جن کی خرابی آ چکی ہوئی ہے ان لوگوں نے کس طرح سے اسے لے کے چلنا ہے. اب یہاں پر آپ لوگوں نے اپنی جو سی ہے ڈائٹ کو فوکس کرنا ہے کہ اب یہ اچھا، اب یہاں پہ نا لوگوں کے ایک غلط کنسیپٹ پایا جا رہا ہوتا ہے. میرے پاس کنسلٹنسی کے لیے ایک بچہ آیا، وہ 30 ایئر کا، تو وہ اس نے کہا کہ مجھے نا آنتوں IBS کا مجھے ایشو ہے آنتوں کا. میری ڈائٹ بہت اچھی ہے، مجھے 7 سال سے کہ 8 سال سے مجھے IBS کا ایشو ہے، اور میں نے 1-2 سال سے اپنی ڈائٹ بہت اچھی کی ہوئی ہے، تو پھر بھی میرا ایشو سالو نہیں ہو پا رہا ہے. تو میں نے پوچھا ہاں بچے بتاؤ کیا ڈائٹ تم نے اچھی کی ہوئی ہے، کیا تمہاری ڈائٹ چل رہی ہے. وہ جی ناشتے میں کیا لے رہا ہے، اوٹ لے رہا ہے، اور ساتھ میں اس کے اوپر کیلا کٹ کر کے میں ڈالتا ہوں. مجھے اپنا وزن بھی بڑھانا ہے تو میں کیلا کٹ کر کے اس کے اوپر ڈالتا ہوں، میں یہ ناشتہ وہ لیتا ہوں. اب یہاں پر ویٹ آپ لوگوں کا نہیں بڑھے گا جب تک آپ لوگ اپنے ایشو ریزالو نہیں کریں گے. اب یہ جو بائل ہے یہ ہمارے بہت ضروری ہے ہمارے کھانے کو ڈائجسٹ کرانے کے لیے، ہمارے جو اس کا ہے آنتوں کا انوائرمنٹ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، اب آپ لوگ صبح اسپائک دے رہے ہیں اوٹ کہا کے، جو دلیا یہ ہوتا ہے، جو کا دلیا ہوتا ہے، یہ بنے بنائے جو اوٹ ہوتے ہیں وہ بھی، اور جو خود سے بھی لے رہے ہیں چکی کا جو دلیا ہوتا ہے وہ بھی، یہ انسولین اسپائک دے گا آپ لوگوں کو. صبح انسولین اسپائک دے رہے ہیں، شوگر کا اسپائک دے رہے ہیں، اور یہ اسپائک جا کے کس کو خراب کر رہا ہے؟ لیور کو. اب لیور سے ہی یہ پروڈیوس ہونا ہے، تو جب لیور کو ہی آپ خراب کری جا رہے ہیں صبح اس کا اسپائک شوگر کا دے کے، اندر اس کو نہیں پتہ. اور یہ شوگر کو کس نے میٹابولائز کرنا ہوتا ہے؟ یہ جو فرکٹوز کو، یہ جو آپ لوگ کیلا کھایا ہے صبح یہ فرکٹوز ہے اس کی شوگر. ٹھیک ہے، تو یہ فرکٹوز کو کوئی اور چیز ہمارے جسم میں ہضم نہیں کرتی ہے سوائے جگر کے. ہمارا لیور اس کو میٹابولائز کرتا ہے، ہمارا لیور اس کو کنزیوم کرتا ہے. ٹھیک ہے، اب فرکٹوز آپ صبح اسے دے رہے ہیں، لیور پہلے ہی آپ کا ٹینشن میں آیا ہوا ہے، اور آپ لوگ اس میں ویٹ بڑھنے کا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کا ویٹ بڑھا ہوا ہے تو تبھی آپ لوگوں کو لیور کا ایشو ہے. اس میں ویٹ کم بھی ہے کیونکہ اسے IBS کا ایشو ہے، کبھی کانسٹیپیشن ہو رہی ہے، کبھی لوز موشن ہو رہے ہیں، تو وہ آپ لوگوں کو لگ ہی نہیں رہا ہے آپ کا کھانا، تو آپ کا لیور کو آپ ڈیمیج کر رہے ہیں. جب تک یہ انسولین ریزسٹنس، یہ اس نے کیا اسپائک نے کیا کیا جا کے یہ وہ میٹابولائز اب لیور کو فری ہونے ہی نہیں دے رہے. آپ لوگوں نے جو کمبینیشن دونوں چیزوں کا بنایا، دونوں کی دونوں کاربوہائیڈریٹ ہیں، اور ایک فرکٹوز ہے. ٹھیک ہے، فروٹ. جسم کو نہیں پتا ہے کہ یہ چینی شوگر سے آئی ہے، چینی سے یہ جو شوگر ہے یہ چینی سے آئی ہے، گڑ سے آئی ہے، ہنی سے آئی ہے، یا کیلے سے آئی ہے، اسے نہیں پتا، یا اوٹ سے آئی ہے، اسے نہیں پتا ہے. اسے اتنا پتا ہے کہ یہ جو سی شوگر آئی ہے تو وہ جتنی یوز کرنی ہے جسم نے، اور اس کے بعد لائف اسٹائل کیا ہے، ناشتہ کر کے آفس چلے جانا ہے، سارا دن جا کے سیٹ پہ بیٹھنا ہے. تو اب کہاں سے وہ یوٹیلائز کریں گے آپ لوگ اس شوگر کو، کہاں سے سنبھال پائیں گے اس شوگر کو؟ تو آپ لوگوں نے اس چیز کو سمجھتے ہوئے کہ ہمارا لیور ٹھیک کام کرے گا تو ہمارا سسٹم سیدھا ہوگا. اب IBS کا یہاں پہ اس کو ایشو چل رہا ہے، IBS کے آنتوں کا گٹ کا ایشو چل رہا ہے. ٹھیک ہے، آنتوں کے لیے میں کہہ رہی ہوں کہ بائل کا پروڈیوس ہونا اور وہ انوائرمنٹ کو آ کے چینج کرے گا وہاں پر. ٹھیک ہے، ایک پنکریاز جوس ہوتا ہے، پنکریاٹک جوس ہوتا ہے، یہ ہمارے لیفٹ سائڈ پہ پنکریاز ہوتا ہے، یہاں سے وہ جوس نکلتا ہے، وہ ہوتا ہے، اور اوپر سے یہ بائل ہوتا ہے. یہ دونوں مل کے جوسز جا کے وہاں پر ایک ہمارے معدے کا تیزاب، 3 چیزوں نے اپنی ساری کارکردگی ہمارے کھانے کی کو ہضم کرنے کی اور ہمارے جسم تک پہنچانے کی، یہ ان 3 چیزوں نے مل کے کام کرنا ہے. تو اب وہاں پر آپ لوگ جگر کو ہی خراب کری جا رہے ہیں، تو اس نے بائل کہاں سے پروڈیوس کرنا ہے؟ اور اس بائل نے ہی آ کے پھر وہاں پہ اسی وجہ سے بیڈ بیکٹیریا گرو کر جاتے ہیں کہ وہاں کا انوائرمنٹ الکلائن ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور الکلائن جگہوں پہ آتے ہیں بیکٹیریا، بیڈ بیکٹیریا. جب معدے کا بھی
تیزاب ختم ہو جاتا ہے نا، کم ہو جاتا ہے، تو وہاں پہ بھی ایچ پیلوری اسی وجہ سے ہی وہاں پہ پیدا ہوتا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں انٹر لنکڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ اب میدے کا تیزاب کم ہے، ایچ پیلوری جو ان سے وہ الکلائن ہو گیا میدا، تو وہاں پہ بن گیا ایچ پیلوری۔ ایچ پیلوری ہمارے یہ جو بیکٹیریا ہوتے ہیں نا ہمارے جسم کے اندر ہوتے ہیں، ایکٹیویٹ نہیں ہوتے ہیں۔ اگر انوائرمنٹ ٹھیک رہے گا تو وہ ایکٹیویٹ نہیں ہوں گے، جب انوائرمنٹ غلط ہو جائے گا تو یہ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں، ان کو اٹھ جاتے ہیں، سوئے ہوئے یہ اٹھ جاتے ہیں، تو وہ پھر میدے میں بھی جا کے وہ ایشو کر رہا ہے۔ اوپر سے آپ وہ اس کو وہ گرینز دے رہے ہیں صبح صبح، اور وہ کیسے سیدھا ہوگا؟ کیلا بھی الکلائن ہوتا ہے، کیلا الکلائن کرتا ہے، وہ میدے سے ہی الکلائن کا کام شروع ہو گیا ہے، آنتوں میں جا کے وہ سارا کچھ وہ اس نے خرابی کرنی ہے، میدے سے ہی آپ کی سٹوری وہاں پہ غلط سٹارٹ ہوئی ہے۔ تو آپ لوگوں نے یہ سارا انڈرسٹینڈ کرنا ہے۔ اب ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ میں لنک کہاں پہ بنا رہی ہوں۔ اب یہاں پر آپ لوگوں نے اپنے میدے کے تیزاب کو ٹھیک رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کو فیٹ کو اور ہضم کرانے کے لیے جو بائل نے آنا ہے وہ، اور جو لیور نے کچرا جو ان سا ہے وہ جب ہضم نہیں ہوگا کھانا تو وہ کچرا ویسے کا ویسا آنتوں میں جائے گا، بڑی آنت میں جائے گا، وہ وہاں سے پھر کانسٹیپیشن بھی ہوتی ہے، جو کچرا باہر نکلنا تھا وہ دوبارہ بلڈ میں ایبزارب ہو کے دوبارہ جسم کے اندر یہ سٹوری بن رہی ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے اپنا پہلے نمبر پہ اپنے میدے کا بوجھ ہلکا کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ میدے کا جو انوائرمنٹ ہے نا، یعنی کہ جب کھانا کھائیں تو ہائیڈروکلورک ایسڈ ہونا چاہیے، تو وہ ایک تو نیچرل پروڈیوس ہونا چاہیے، جب 30-35 سال کے بعد ویسے ہی وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور دوسرا ماشاءاللہ سے ہمارے پاس ڈپریشن اتنا زیادہ ہے کہ وہ ڈپریشن اسے پروڈیوس نہیں ہونے دیتا ہے۔ تو ڈیپ بریدنگ، ٹھیک ہے نا؟ سب سے پہلے میں شروع کروں گی کہ آپ لوگوں کو جو یہ سارے ایشوز جن کو چل رہے ہیں وہ اپنے ڈیپ بریدنگ کریں، اپنی زندگی کو آسان کریں۔ ڈیپ بریدنگ کرنے سے کیا ہوگا؟ آکسیجن اندر جائے گی اور آپ لوگوں کا ڈپریشن کم ہوگا، اور جو ہائیڈروکلورک ایسڈ جو پروڈیوس ہونا ہے وہ آرام سے وہاں پہ پروڈیوس ہوگا۔ جب یہاں پہ سٹریس میں باڈی ہوتی ہے تو وہ نہیں پروڈیوس ہو پاتا ہے، وہاں پہ مسل سیل سارا کچھ اکڑ جاتا ہے سٹریس کی وجہ سے۔ تو آپ لوگوں نے ڈیپ بریدنگ کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ ڈیپ بریدنگ، ناک کے تھرو سانس لے کے جانا ہے، تھوڑا ہولڈ کرنا ہے، منہ کے تھرو نکالنا ہے، ناک کے تھرو سانس لے کے جانا ہے، ہولڈ کرنا ہے، ناک کے تھرو سے نکالنا ہے، ٹھیک ہے؟ ناک سے سانس لینا ہے۔ اس میں اصل سٹوری کیا ہے؟ ناک کے تھرو سانس لینے کی۔ ناک کے تھرو سانس لیں گے تو پھر یہ سارا وہ آپ کا سسٹم سیدھا ہوگا، یہاں پہ منہ کے تھرو سانس لیا جا رہا ہوتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے ڈیپ بریدنگ کر کے اپنا سٹریس لیول کم کرنا ہے تاکہ ہائیڈروکلورک اسٹمک میں پیدا ہو سکے۔ اب جن لوگوں کا تیزاب بہت زیادہ کم وہاں پہ ہے تو ان کو پھر باہر سے لینا پڑے گا۔ اب باہر سے آپ لوگوں نے بٹین SCL اور یہ والی گولیاں وہ والی گولیاں بڑے شوق سے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم یہ کھا رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے میڈیکیشن کی طرف نہیں جانا، آپ لوگ نیچرل چیزوں کی طرف آنا ہے، پیور چیزوں کی طرف آنا ہے۔ نیچرل میں کیا آ جاتا ہے؟ ایپل سائڈر ونیگر، وہ سیب سے بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا اور وہ پری بایوٹک بھی ہمارے لیے ہوگا اور وہ ہماری ڈائجیشن میں بھی ہیلپ کرے گا۔ تو آپ لوگوں نے ایک تو ایپل سائڈر ونیگر کا انکلوڈ کرنا ہے کھانا کھانے سے پہلے، تاکہ شروعات ہی اچھی ہو جائے نا۔ تو وہاں پہ جو ہضم ہونا تھا، جو کام کرنا تھا تیزاب نے اس کے ساتھ مکس ہو کے وہ اس کو چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کے لیے، تو وہ آپ لوگوں نے ہائیڈروکلورک ایسڈ آپ لوگوں نے وہ لینا ہے اس کے تھرو، ایپل سائڈر ونیگر کے تھرو، وہ آپ لوگ ایڈ کریں گے اپنی ڈائٹ میں۔ اس کے بعد اب یہاں پر بات آ جاتی ہے گڈ فیٹ کی۔ اب آپ کا لیور جو ہے وہ اچھے سے کام نہیں کر رہا ہے، اس کو گڈ فیٹ چاہیے ہوتے ہیں۔ فیٹ سے ہمارا لیور چلتا ہے، میٹابولائز ہوتا ہے، وہ اپنی ورکنگ کرتا ہے ساری، تو وہ فیٹ ہی بند کر دیے جاتے ہیں، کیونکہ جب یہ پین ہوتا ہے تو وہ یہ بائل کی وجہ سے کہ بائل آ ہی نہیں رہا ہے، تو ہم لوگ وہ چیزیں، اس کا یہ سلوشن نہیں ہے کہ آپ لوگ چکنائی والی چیزیں کھانا چھوڑ دیں، گندے والی چکنائی آپ لوگ بند کریں، جو کوکنگ آئلز ہیں ان کو چھوڑیں، سب سے پہلے سمپل کی طرف آپ لوگ آئیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں نے اب گڈ فیٹ لینے ہیں کس کی فارم میں؟ آپ لوگوں نے لینا ہے اس میں انڈے کی زردی، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کوکونٹ کو ایڈ کرنا ہے۔ اب کوکونٹ آئل جو ہے اس کی کوالٹی کا پتہ نہیں کہ کیسی ہے کیسی نہیں ہے، تو آپ لوگ اس کو لے کے اپنی زندگی مزید خراب مت کریے گا کوکونٹ کے پیچھے ڈل کے، کیونکہ ملاوٹ جہاں پہ جتنی ہو رہی ہوتی ہے، اتنی سستی چیز، اتنا 1500 کا کلو آئل مل رہا ہوتا ہے کوکونٹ آئل، میں لیتی رہی ہوں پورا سال، ٹھیک ہے؟ جب میں نے سٹارٹ کیا سارا کچھ پڑھا ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اتنی ملاوٹ یہاں پہ ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ آپ اس کی بجائے اسے چھوڑیں آپ لوگ اور نیچرل کی طرف آئیں، ٹھیک ہے؟ یہ کوکونٹ اسے بھگوئیں رات کو، اور اس سے ہاف لے لیں، اس کے سلائس کر لیں، وہ آپ لوگ اس میں فائبر بھی چلا جائے گا، ہمارے گٹ کو فائبر بھی چاہیے ہوتا ہے، وہ ہیلپ کرے گا کچرا جسم سے نکالنے کے لیے، کانسٹیپیشن کو ٹھیک کرنے کے لیے، اور اس کے علاوہ ہمیں گڈ فیٹ بھی اس کے تھرو مل جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے جن کو بھی یہ پتے کا لیور کا ایشو ہے تو وہ آپ لوگوں کو نے اس کو یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو
हाफ़ ले लें इसको। शुरू में आप लोगों ने पहले इसके 3 हिस्से कर लें, ये ठीक है, ये हाफ़ है, इसके 3 हिस्से कर लें। पहले एक हिस्सा आप लोग खाएं जब आपको शुरू में शायद थोड़ा सा पेन हो, लेकिन थोड़े दिनों तक ठीक हो जाएगा, क्योंकि लिवर को ठीक करने के लिए हमें गुड फैट देना होंगे। गुड फैट जाएगा तो वो ठीक होगा। अब थोड़ी थोड़ी मिकदार में हम लोग स्टार्ट करेंगे। आप लोग इसे 3 हिस्से करें, एक हिस्सा आप वो ले लें, उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता करके आप लोग बढ़ा दें, ठीक है। तो वो हाफ़ कर लें, फिर इसका भी हाफ़ फिर कर लीजिएगा जब हज़म होना शुरू हो जाएगा। तो आप लोगों ने गुड फैट आप लोगों ने देने हैं। इसके अलावा अब खाने को पॉलीफिनॉल्स, ठीक है। अब पॉलीफिनॉल्स क्या है कि जो हमारे फ्री रेडिकल्स होते हैं, जो कचरा होता है हमारे जिस्म के अंदर, उसको जिस्म से खारिज करते हैं। जैसे कि स्ट्रॉबेरीज़, ब्लूबेरीज़, पाकिस्तान में ये नहीं मिलती, ब्लैकबेरीज़ के बाहर के मुल्कों में होती है, वो लोग ये खा सकते हैं। हमारी स्ट्रॉबेरीज़ जब मौसम आएगा तो हम लोग तब स्ट्रॉबेरीज़ आप लोग उसे यूज़ किया करें, ऐसी चीज़ों को, ठीक है। एंटीऑक्सीडेंट्स इनके अंदर पाए जाते हैं और प्रीबायोटिक भी ये हमारे हो जाते हैं, क्योंकि अब जिनको ये इशू है ना बाइल वगैरह का, जिनका नहीं बन रहा होता, कोलेस्ट्रॉल, जिनको कोलेस्ट्रॉल का इशू है, दूसरे लफ्ज़ों में कह लो, जिनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल बन रहा होता है और उनको इशू आ रहे होते हैं, उसका ये हो रहा होता है कि वो कोलेस्ट्रॉल टूट नहीं पाता है, ठीक है, छोटे पीसेज में कन्वर्ट नहीं हो पाता और जिस्म से खारिज नहीं हो पाता है। तो उसको छोटे पीसेज में कन्वर्ट करने के लिए गुड बैक्टीरिया हमारे काम करते हैं। वहाँ पर कोई चीज़ हवा से कोई दवाई नहीं आ जानी है, वो उसका सोल्यूशन क्या डॉक्टर्स निकालते हैं कि वो स्टैटिन ड्रग्स दे दी जाती हैं। वो लीवर के पास वो जो पाथ होता है, उसका रास्ता होता है कोलेस्ट्रॉल का मूव करने का, वो रास्ता बंद कर देते हैं। वो बॉडी खुद से जो प्रोड्यूस कर रही होती है उसको भी प्रोड्यूस करना बंद कर देते हैं। बाहर से भी देना, वो कहते हैं आप लोगों ने फैट नहीं खाना है, बाहर से भी बंद कर दिया। और दूसरा जुल्म किया जो जिस्म के अंदर से प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि बॉडी 75% हमारी बॉडी खुद कोलेस्ट्रॉल बनाती है, खुद फैट पैदा करती है, तो वो इतना ज़रूरी होता है हमारे लिए। तो वो हमारे हार्मोन्स और सारी चीज़ें ये गुड फैट से बन रहे होते हैं, तो वो उसको भी बंद कर देते हैं। उसे बंद नहीं करना है, आप लोगों ने उसको हज़म करना, उसे छोटे पीसेज में कन्वर्ट करने के लिए आसानी पैदा करनी है। उसके लिए हमें गुड बैक्टीरिया चाहिए। गुड बैक्टीरिया के लिए आप लोगों ने प्रीबायोटिक, प्रोबायोटिक पे जोर देना है। दही, अचार, इन चीज़ों को यूज़ करें। जिनको थायराइड का इशू नहीं है, जिनका मेटाबॉलिज्म स्लो नहीं है, वो लोग सब्जियाँ खाएँ, ठीक है। गोभी फैमिली, लेकिन कच्ची सब्जियां मत खाया करें। इनको आप लोग स्टीम करके आप लोग खाएं, कुक करके खाएं। वो फिर आपके जितनी कच्ची सब्जी होगी आपके स्टमक को उतना ज़्यादा तेज़ाब लगेगा उसे हज़म करने के लिए। और तेज़ाब का ही तो रोना है, तेज़ाब तो नहीं है मैदे के अंदर। तो आप लोगों ने उसे थोड़ा स्टीम करके उसे खाया करें। क्रंची थोड़ी हो लेकिन स्टीम हो, ठीक है। बेशक ऑयल में ना बनाएं, स्टीमर आजकल मिल रहे हैं, मैं दिखाऊंगी, मैं वीडियो एक बनाऊंगी, मेरी जब कुकिंग की अब वीडियोस शुरू करूंगी ना, तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी वो स्टीमर्स। तो वो आप लोगों ने उसमें वेजिटेबल्स को स्टीम कर लिया करें, तो वो आप लोग सब्जियां खाएं, ठीक है। वो उससे प्रीबायोटिक हमारे जिनको सीबो का इशू नहीं है, ठीक है, वो लोग सब्जियां नहीं खाएंगे। जिनको मेटाबॉलिज्म का इशू है वो सब्जियां नहीं खाएंगे। जिनको थायराइड का इशू है वो सब्जियां ये वाली ज़्यादा ये क्रूसीफेरस वेजिटेबल्स नहीं खाएंगे, गोभी फैमिली ज़्यादा नहीं खाएंगे। लेकिन बाकी लोग जिनको ये इशू नहीं है, गोभी फैमिली खाएँ, बहुत हेल्प करेगी। वो जिस्म से कैंसर को ख़त्म करती है और आपके लिवर को साफ़ करने में मदद करती है, ठीक है, गोभी फैमिली। तो वो खाएं आप लोग, लाजमी उसे स्टीम करें और उसे आप लोग वो खाएं। तो आप लोगों ने और ये क्यों खा रहे हैं हम लोग, ये अपने गुड, एक तो हमारे लिवर को साफ़ करने में हेल्प करेंगी, दूसरा हमारे गुड बैक्टीरिया का खाना है, उनको स्ट्रॉन्ग करेंगी। हमें गुड बैक्टीरिया को स्ट्रॉन्ग करना है। गुड बैक्टीरिया स्ट्रॉन्ग होंगे तो इस कोलेस्ट्रॉल पत्थर जैसा जो बना पड़ा हुआ उसको तोड़ने में हेल्प करेंगे। गुड बैक्टीरिया ने हमारी आंतों में आके इन चीज़ों ने टूटना होता है, ये नहीं टूट पाते हैं तो फिर ये जमा होता है हमारे जिस्म के अंदर, ठीक है। इसके अलावा आप लोग लेमन वाटर का यूज़ करेंगे, देसी घी, मक्खन आप लोगों ने यूज़ करना है। उसके अलावा आप लोगों ने एक्टिव रहना है, वॉक, एक्सरसाइज, योगा, स्ट्रेचिंग, कुछ ना कुछ आप लोगों ने सुबह 1 घंटा खुद को देना है किसी ना किसी एक्टिविटी के थ्रू। प्लीज़ इसे शेयर करें, बहुत से लोगों को ज़रूरत है इसकी। अल्लाह हाफिज़।